अस्सलाम वालेकुम पाइसेस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस के साथ। ये हफ़्ता काफ़ी मसरूफ़ियत का हफ़्ता है और मैं बहुत तफ़सील बयान कर रहा हूँ पाइसियंस आपके लिए आजकल, ताकि जो पाइसियंस ज़रा मायूस हो गए थे या उन्हें टाइम बिहेवियर ने बहुत घेर लिया था, वो इन इन्फॉर्मेशंस के एवज़ अपने लाइफ को, अपने टाइम को ज़रा मुनज़्ज़म अंदाज से परफॉर्म करने की कोशिश करें। मैं सब तफ़सील बयान करता हूँ। पहले वीकली थोड़ी तफ़सील बयान कर दूँ। ये हफ़्ता 3 तारीख से शुरू होकर 3 अक्टूबर से 10 अक्टूबर तक जाएगा और 3 अक्टूबर से 10 अक्टूबर में वेरी फर्स्ट डे 3rd ऑफ अक्टूबर को ही वीनस एक नए एंगल पर चला जाएगा। वीनस इज़ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ योर लव इमोशंस। वीनस इज़ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ योर स्पिरिचुअल अट्रैक्शंस एंड स्पिरिचुअल अटैचमेंट। सादा लफ्ज़ों में जब कोई कपल आपस में कमिटमेंट्स करते हैं तो सोल एक्सचेंजेस इस वीनस सीज़न में ज़्यादा इजीली हो पाती हैं, बाउंडिंग क्रिएट हो पाती है, दिल से दिल मिलते हैं, या दूसरे लफ्ज़ों में मोहब्बत के इजहार के लिए एंड मोहब्बत के रिवॉर्ड्स के लिए वीनस सीज़न बेहतरीन सीज़न होता है। मैंने इतनी तमहीद इसलिए बांधी कि वीनस 3 अक्टूबर को 7वें घर में दाखिल हो जाएगा। इस एंगल पर वो शादियों की वजह बनता है, इस एंगल पर वो मोहब्बत के इजहार में कामयाबियाँ देता है। और ये देता वीनस क्या देगा, उसकी क्या औकात है। अल्लाह ताला ने सभी मखलूक़ात के ज़िम्मे कोई ना कोई काम लगाया है। हम उन मखलूक़ात की नेचर को रीड करते हैं। जैसे आप लोग अपने घरों में मुख्तलिफ़ अंदाज से जो नेमतें भी इस्तेमाल कर रहे हैं, चाहे फ्रूट्स खाते हैं, चाहे जड़ी बूटियाँ, चाहे कुछ ज़िंदगी का शोबा भी इख्तियार करते हैं, तो आप उसकी नेचर को समझे और उसे अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाया। इसी तरह दुनिया की साइंसेज़ हैं, जो जो चीज़ वो दरियाफ़्त करते जाते हैं तो इसका मतलब होता है आप उसे समझ गए। हमने बीइंग एस्ट्रोलॉजर सिर्फ इन 12 स्टार्स को, 7 ऑब्जेक्ट्स ऑफ सोलर सिस्टम को समझा, और आज कई सालों के तजर्बात के बाद ये बात मैं आपके सामने रख रहा हूँ। मेरा तजर्बा तो सिर्फ 17 साल का है, लेकिन एस्ट्रोलॉजी तो कई हज़ार साल पुरानी है। वीनस जब भी इस एंगल पर आता है, इस एंगल पर दिल का मौसम अच्छा होने लगता है, यहाँ उसका फ्यूल बड़ा पॉजिटिव हो जाता है, और इस पॉजिटिविटी की वजह से पेंडिंग डिसीजंस फर्दर रिलेशनशिप रिपेयर होते हैं, डिले ऑफ मैरिज रिपेयर होता है, लाइफ पार्टनरशिप अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ती हैं। अगर ऑलरेडी कपल्स हैं, मोहब्बतें कम हो गई थी, तो वीनस सीज़न में मोहब्बतें बढ़ती हैं और फैमिली वेलफेयर की वजूहात पैदा करती। दिल का मौसम अच्छा होने की वजह से, रिश्तेदारी की वजह से, रिश्तेदारी अगर आपकी पॉजिटिव हो तो दिल आपका वैसे ही बहुत खुश होता है। एंड वो पुरानी कहावत है, हर कामयाब शख्स के पीछे एक औरत का हाथ होता है। मतलब वो कंपेनियन जो आपका लाइफ पार्टनर हो, अगर उसकी वजह से आप खुश चल रहे हैं, तो अदरवाइज़ आपकी लाइफ परफॉर्मेंसेस पर बहुत पॉजिटिव एंड बड़ा इम्पैक्ट आता है। आपका स्टैमिना, आपकी थिंकिंग, आपका बिहेवियर, आपका डील बनाना, लोगों को महसूस करना, ये गैर मामूली हो जाता है। और अगर घर में ही हर वक्त चिक चिक झड़पें होती रहें, तो फिर आपकी परफॉर्मेंसेस, अगर आप अच्छे भी हैं तो भी आपकी परफॉर्मेंसेस बहुत डल होती है। तो वीनस सीज़न प्लेजर्स ऑफ लाइफ के लिए, लव इमोशंस के लिए, रोमानवी अचीवमेंट्स के लिए, रिलेशनशिप साइड के लिए, लाइफ पार्टनरशिप्स के लिए, लव कमिटमेंट्स के लिए, सोल एक्सचेंजेस के लिए, सोल बाउंडिंग्स के लिए, जहनी हम-आहंगी के लिए बहुत अच्छा सीज़न है, और ये शुरू हो गया, 3 अक्टूबर से शुरू हो जाएगा। उसके अलावा आपके यहाँ मरकरी 9th हाउस में, ये स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छी खबर है, और स्टूडेंट्स इस बात को चाहे इस वीडियो से सीखें या अदरवाइज़ भी, ये रूल है कि मरकरी 9th हाउस में अमूमी तालीम वाले तालिब इल्मों को, और ख़ुसूसी मतलब कोई हायर एजुकेशन की तरफ गया है, इंटरनेशनली कोई तालिब इल्म इस लेवल पर पहुंचा है, तो मरकरी उसे गैर मामूली तौर पर सपोर्ट करता है। उससे उसका क़ुव्वत हाफ़ज़ा बढ़ेगा, कंसंट्रेशन बढ़ेगी, सीखने का अमल तेज़ हो जाएगा, आसान हो जाएगा, लंबा हो जाएगा, मतलब आप देर तक चीज़ें याद रख पाएंगे। फिर अंदाज़े गुफ्तगू, फिर आपकी राइटिंग स्किल्स, फिर आपकी मैनेजमेंट एबिलिटी, ये सब बढ़ जाएगी। या दूसरे लफ्ज़ों में कहें कि माइंड हमें ड्राइव करता है लाइफ में, एंड माइंड फ्यूल मैक्सिमम हो जाता है व्हेन द वीनस इज़ इन 9th हाउस। स्पिरिचुअल साइड, थिंकिंग साइड, तफक्कुर, पॉजिटिव तफक्कुर, ये वो वाली फ़िक्रें नहीं जिसके बाद आप डिप्रेस हो जाएं, ये वो वाली फ़िक्र जिसके एवज़ आप अपने एहसास और ज़िम्मेदारी को जगा सकें, वो वाले तफक्कुर, ये मरकरी के 9th हाउस में आने से प्रोड्यूस होते हैं।
اینڈ اسی کی وجہ سے وین دا مرکری از ان 9th ہاؤس فیملی ویلفیئر بھی بڑھتی ہے، آپ کی توجہ فیملی کی طرف ہونے لگتی ہے، فیملی اورینٹیشن انکریز کرتی ہے۔ اور بھی بہت سارے اس کے ایڈوانٹیجز ہیں، بٹ ویکلی ویڈیو بیان ہو رہی ہے، ہم لوگ سالانہ ویڈیو نہیں، تھوڑے بیان کر دیا، اگلے ویکس میں اور بیان کروں گا۔ لیکن اور ایک اور خبر، سیٹرن اینڈ جوپیٹر 29 ستمبر سے 11ویں گھر میں پازیٹیو ہیں، سو اب کچھ مہینے تو اچھے ہیں لانگ ٹرم پلانٹ سے، لیکن میں نے آگاہی دے دی تھی کہ یہ دونوں کی منزلیں 15 دسمبر کو 12th ہاؤس میں جائیں گی، اور وہ 60 کا سیزن ہے، اس لیے اس سے پہلے اپنے آپ کو ریکور کر لیجئے۔ سورج آپ کے ہاں 8th ہاؤس میں ہے، دیٹ از پاورفل پلانٹ، 8ویں گھر میں لبرا ہاؤس میں سے گزر رہا ہے، اینڈ سورج جب بھی لبرا ہاؤس میں ہوتا ہے تو اس کی وجہ سے آپ کی زندگی میں لاس لیولز، جو آپ اپنی سستی سے لاسز کرتے ہیں، جو آپ اپنی رانگ پلاننگ کی وجہ سے لاسز کرتے ہیں، جو آپ اپنے زیادہ بولنے کی وجہ سے غلطیاں کرتے ہیں، جو آپ غلط ڈاکومنٹس بغیر اسٹڈی کے سائن کرتے ہیں اور اس کی وجہ سے غلطیاں ہوتی ہیں، جو آپ اپنے اینگر کی وجہ سے غلطیاں کرتے ہیں، جو آپ اپنی مس بیہیو کی وجہ سے رشتے کھو دیتے ہیں، وہ سورج کے 8ویں گھر میں آنے سے کسی حد تک ریپیئر ہو جاتے ہیں۔ ویسے 8th ہاؤس از اے نیگیٹو اینگل، 8th ہاؤس کو ہم بیت الخوف کہتے ہیں، غم کا گھر، خوف کا گھر، بیماریوں کا گھر، لیکن سورج وہاں پازیٹیو ہوتا ہے اور آپ کے لیے اسپیشلی، اور اس پازیٹیوٹی کی وجہ سے لاسز، ایکسپینڈیچرز، نفرتیں کم ہوں گی، لیکن بہرحال پھر بھی احتیاط برتنے کی ضرورت پڑے گی۔ اینڈ ایک ادر پلانٹ ویک چل رہا ہے، مارس آپ کے ہاں 9 ستمبر سے ہی کمزور ہے، ریٹروگریڈ ہے، اور اس کی ریٹروگریشن جو ہے وہ 2nd ہاؤس میں آپ کو مٹیریل سائڈ پر اچیومنٹس کے لیے جو جسمانی توانائی چاہیے تھی وہ میسر نہیں ہے، ادروائز مائنڈ اسکلز میسر ہیں، لک فیکٹر میسر ہے، ڈیسیجن میکنگ میسر ہے، بریوری میسر ہے، صرف سٹیمنا میسر نہیں ہے مارس کے ریٹروگریڈ ہونے کی وجہ سے۔ تو سٹیمنا مصنوعی طور پر جنریٹ کر لیجئے، فورسفلی کام کرنے کی کوشش کریے، تھوڑا اپنے اندر کچھ انرجی لانے کی آرٹیفیشلی کوشش کریے، جو انرجی آرٹیفیشلی آپ فزیکلی کریٹ کریں گے اس میں سورہ شمس آپ کو بہت مدد دے گی، اگر 5 دفعہ ایک دن میں پڑھیں، سورہ یاسین کی 2nd لاسٹ آیت آپ کو بہت مدد دے گی، اینڈ پھر بلو سفائر بھی جو فیوچر لائف میں آپ نے یوز کرنا ہے، اگر ابھی سے آپ وہ پہن لیں تو اس کی جو ریڈیشن ہے، اس کی جو فرینڈلی ریڈیشن ہے وہ بھی آپ کے لیے بہت سپورٹیو ثابت ہوگی۔ اگر آپ ایک اسٹرانگ پائسین ہیں تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، اتنا کچھ فیول آپ کے پاس میسر ہوگا کہ وہ نیگیٹو فیز جو 60 کا آئے گا آپ اسے ریپیئر کر جائیں۔ بٹ اگر آپ ایک سینسٹیو پائسین ہے کہ ابھی اچھا دور چل رہا ہے، سیٹرن اینڈ جوپیٹر 11th ہاؤس میں ہے، سن اچھی پوزیشن پر ہے، مرکری اچھی پوزیشن پر ہے، لیکن اس کے باوجود ابھی سے آپ گر رہے ہیں، ابھی سے غمگین ہیں، ابھی سے نقصان دہ حالات ہیں، ابھی سے کاروبار گرو نہیں کر پا رہا، ابھی سے جاب نہیں مل رہی، تو پھر آپ اندازہ لگائیے کہ جب 60 آئے گی تو کیا حالات ہوں گے۔ اس لیے اگر تو آپ خود ہی ڈیفائن کر لیں کہ مجھے آگے کیا کرنا ہے تو اچھی بات ہے۔ اگر آپ کو کچھ ڈسکشنز کرنی ہے کہ ایدر یو آر اے اسٹرانگ پائسین اور یو آر اے ویک پائسین، سو اس کے لیے آپ کو برتھ چارٹ کی طرف جانا چاہیے، اس کے لیے نمبر یہ نیچے چلتے رہتے ہیں، ان پر رابطہ کر کے آپ اپنی برتھ کیلکولیشنز کروا سکتے ہیں، وہ آپ کے لیے مفید ثابت ہوگی اپنی نیچر کو سمجھنے کے لیے، اینڈ پھر آپ کو اس کے سلوشن اینڈ ریمیڈیز بھی مل جائیں گی۔ یہ اوور ویو تھا جو میں نے بہت تھوڑے سے ٹائم میں آپ کے گوش گزار کرنے کی کوشش کی، امید ہے اس میں سے زیادہ تر چیزیں آپ سمجھ گئے ہوں گے، بٹ پھر بھی اگر کوئی چیز ایسی جو سمجھ نہیں پائے ہوئے ہیں تو کمنٹس میں اس کا اظہار کر دیجیے گا، میں کوشش کروں گا اگلی ویڈیوز میں آپ کو تفصیل بیان کر سکوں۔ اگلے ہفتے نیا چاند ہوگا ربیع الاول کا، اور نیا چاند ہمیشہ آپ کے لیے ایک بوسٹر کی وجہ بنتا ہے، وہ آپ کے کون سے ہاؤس میں ہونے والا ہے، زندگی کے کن شعبوں کو روشن کرے گا، کن شعبوں میں نئی جدت پیدا ہوگی، تفصیل اگلے ہفتے بیان کروں گا، اور بھی جو آسٹرولوجیکل ایونٹس ہوں گے یا جن ٹاپکس کو آپ سننا چاہتے ہیں، آپ نے جو کمنٹس کیے ہوں گے ان سب کو مکس کر کے اگلے ہفتے کی ویڈیو آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ اس ہفتے اتنا ہی کافی ہے، امید کرتا ہوں اس سے اگلے 7 دنوں کے ڈیسیجنز ٹائم کو سمجھ کر، بیہیویئر آف پلانٹس کو سمجھ کر آپ اچھے انداز سے لے لیں گے، اور اگر میری یہ ریسرچز، میری یہ کوششیں، میرا یہ نالج پہنچانا آپ کو پسند آ رہا ہو پائسینز، تو مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ میں ہمیشہ ہی کہتا ہوں پائسز، آپ کی دعائیں، یہ میں آج نہیں کہنے لگا، کئی سالوں سے یہ کہتا آ رہا ہوں، برملا کہتا ہوں، اعلان کر کے، میں یہ کسی کے کان میں بھی نہیں بولتا ہوں، پائسینز پوری دنیا سنتی، تو آپ کی دعائیں میرے لیے اس دنیا اور آخرت کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے، دعا ضرور کیا کریں۔
چینل کی سبسکرپشن، آپ کی محبتوں سے ہم یہ 3 لاکھ سبسکرائبر کا سنگ میل عبور کر چکے ہیں. آپ کی محبتیں اسی طرح رہیں تو اگلے بھی جو منزلیں ہیں وہ جلد طے کریں گے. سو جو نئے آئے ہیں آج چینل کو فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں وہ ضرور سبسکرائب کر لیں. اگر آپ کو اسٹرالوجی میں دلچسپی ہے تو اس فورم پر آپ کو پروفیشنل کیلکولیشنز ایکوریٹ انداز میں ملتی رہیں گی. اگلے ہفتے تک کے لیے اب اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.